کے نزدیکی گاؤں بکھل لاشاری میں قبضہ مافیا کی فائرنگ، مرد و خواتین کا ایس پی محمد علی وسان کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ آج محمد علی وسان نے فائرنگ کی، گاؤں کے لوگ بھی باغی نکل آئے اور علاقہ میدان جنگ بن گیا۔ مظاہرین نے آئی جی سندھ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔